کچھ لوگ سمجھ رہے تھے درود و سلام کی محفلیں کم ہو جائے گی, ختم ہو جائے گی, اب سارے خود ہی ختم ہو گئے. نہیں, اس پر زور سے بولنا سبحان اللہ, کیونکہ میرے امام فرماتے ہیں پڑھنے کا ذرا ماحول مزہ آ جائے گا. آپ حضرت کو جگہ ہی نہیں دے رہے, جس طرح مجھے نہیں دے رہے تھے آپ حضرت کو بھی نہیں دے رہے. میں بھی ایک چاند پہ بیٹھا ہوا تھا, ہاں وہ تو اویس بھائی کی سننے کی چاہت میں بیٹھا ہے. سننا یہ صحیح چاہیے, بولو نا سبحان اللہ. محبت سے پھر کہہ دیں سبحان اللہ. میرے امام فرماتے ہیں مٹ گئے مٹتے مٹ جائیں گے دشمن تیرے, یا رسول اللہ رابطا میں رابطے گا کبھی چل جائے گا. سردار کی آمان, سردار کی آمان, سونے کی آمد, سب پھر در بول اٹھا کر بول مجھے کل کراچی میں پوچھیں گے نا لوگ جب میں کراچی جاؤں گا کہ یہ کہاں لوگ بیٹھے تھے یار جذبہ مرحبا کے نعرے میں یہ لگا رہے تھے, تو میں بولوں گا یار نہیں لگا رہے تھے, ہاں ہم نے خود دیکھا ہے. اور بھائی تم نے تھوڑی دیر بعد نہیں دیکھا سارے بول رہے تھے. میں عزت رکھوں گا, میں یہ نہیں بولوں گا گجرات والے نہیں بول رہے تھے, میں بولوں گا نہیں بول رہے تھے. اسٹیج والے تو وی آئی پی بن کر بیٹھے ہیں وہ تو زور سے نہیں بولیں گے وی آئی پی, وی آئی پی کو شیٹیں دیں گے شیٹیں. میرے حساب سے وہ وی آئی پی جو حضور کا ذکر مچل کر کرتا ہے, اب وہ یہاں بھی ہو سکتا ہے یہاں بھی ہو سکتا ہے. اب جو حضور کا غلام بن کر یعنی کہ وی آئی پی بن کر آیا ہے اب ہاتھ اٹھا کر بولے سرکار کی آمد, دلدار کی آمد, سب پہ دروازہ سرکار کا نام کرو گے آو نگ, ہاں سرکار کا نام کرو گے آو نگ. اب میں مصرع پڑھاؤں, اب میں مصرع پڑھاؤں, اب آپ نے سبحان اللہ بول کر مہر لگانی ہے اس لائن پر, مہر لگائی ہے قاضی تو صحیح بول رہا ہے. میں مصرع پڑھاؤں کہ پابندی کیا لگے گی درود و سلام. ایک حکومت آ جائے, کئی حکومتیں گئی کئی آئی آتی جاتی رہیں گی, یہ فیصلے بند نہیں ہو سکتے. پابندی کیا لگے گی درود و سلام, کیوں ڈالتے وہ پہرا عبادت کے کام, باطل سے کہہ دو عاشقوں کا افتراد لے, باطل سے کہہ دو عاشقوں کا افتراد لے, ہر چیتے مصر پر نہ بولے گا کہ باطل سے کہہ دو عاشقوں کا افتراد لے, جان دیں گے اپنی محمد کے نام پر. ماشاء اللہ ہمارے سلمان بھائی قاضی اتاری والے تو پھر کیا کہنے, ماشاء اللہ بہت خوبصورت ساؤنڈ چلا رہے ہیں, اللہ ایک اور برکت عطا فرمائے. میں نے چونکہ آج موقع ملا ہے اویس بھائی پڑھ رہے تھے میں بیٹھا ہوا تھا, بہت پیاری سیٹنگ آپ نے رکھی تھی, مجھ میں بھی وہی وہ بھی رکھیں گے, رکھیں تو میں نے خود چینج کروائی آپ سے, لیکن وہ بھی رکھیں گے تو بڑی حال ہے. آپ اپنے حساب سے بولو سبحان اللہ.
جو بڑی مزے والی آ رہی تھی, آؤٹ اس میں کم تھا, بہت زبردست. سرکار کا نام کرو گے آمد ہی ہم, سرکار کا نام کرو گے آمد ہی ہم, سرکار کا نام کرو گے بچپن سے ماما شریف سجا کر آیا ہے, ٹوپی پہن کر آیا, دیکھو یہ بچہ, بیٹا آپ کھڑے ہو نا ذرا, مدنی منا ماشاء اللہ, جی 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 جی, وہاں دیکھو ادھر ادھر دیکھو, ماما سجایا سر پر, نانے نے پاک بھی سجایا. یہ کیا بول رہا ہے یہ بچہ؟ یہ بچہ بول رہا ہے کہ بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں, پلیاں کبھی سبحان اللہ, کھادہ ہاتھ میں کھڑا کر کے کبھی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں, بچپن سے ہی سرکار کے ٹکڑوں پہ پلا ہوں, شام مدینہ کے دداؤں کا ددا ہوں, سرکار کا سچ پوچھو تو اتنی امید نہیں تھی کہ اتنے سارے لوگ بیٹھے رہیں گے, ماشاءاللہ. یہ وجہ نہیں کہ اویس بھائی کے بعد لوگ نہیں بیٹھتے, بڑی محفل الحمدللہ, اویس بھائی نے جیسا ماحول بنایا سب کو بٹھایا آپ لوگوں کو, لیکن حقیقت میں آپ عشق سے بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے ذہن میں بھائی یہ جو ناک کا بیٹھا ہے یہ ہمیں غازی کی باتیں بتائے گا, یہ ہمیں امیر علیہ سنت کا ذکر سنائے گا, بولو سبحان اللہ. چاند سے پڑھ رہا ہوں, پڑھ تو طاہر قادری رہا ہے لیکن بولتا ہے قادری نہیں رہا, وہ غازی مختار حسین قادری رہا ہے. عرفان بھائی میرے اندر اتنی جرات نہیں ہے میں اتنی بڑی باتیں کر رہا ہوں, یہ غازی صاحب کی جشتی ہے. اب غازی صاحب بول کیا رہے ہیں دل کے دانوں سے سننا, اور مجھے لگتا ہے چوتھی لائن پر تو آپ اگر شال پہنی ہوئے نا وہ تو اتر جائے گی, اتنی گرمی اس شہر میں, عشق کی گرمی, بولو سبحان اللہ. روزے ازل سے عاشق خیر لگا ہوں, روزے ازل سے عاشق خیر لگا ہوں, یہ بولی لگانے والا کیوں سمجھا گئے آہوں, عام عام نہیں ہوں میں, غازی صاحب بول رہے ہیں, آگے کیا بول رہے ہیں, ایسا پتا ہوا مخرید کیا تیار ہے,
عزمے کا اظہار کریں گے ان شاء اللہ. سرکار کے نوکر وفادار دیں گے, سرکار کے نوکر وفادار دیں گے, سرکار کے نوکر وفادار دیں گے. جب تک جیے یہ صاحب کردار رہیں گے. صاحب کردار مطلب صاحب امیر اہل سنت. ایک جملے میں سمجھا دیا. جب تک جیے یہ صاحب کردار رہیں گے, باطل سے صدا برسات رہیں گے, مر جائیں گے مٹ جائیں گے
اللہ اللہ کرے سیدنا عمر کے ہاتھوں سے کوثر کے جام پینا نصیب ہو، بلال حبشی کے ساتھ جنت میں داخلہ مل جائے۔ سے نام لے رہا ہوں، ایک اور موقع دے رہا ہوں آپ کو، اللہ کرے اب بھی جو بولے اس کے حق میں دعا قبول ہو جائے اور آپ کے صدقے ہمارے حق میں بھی ہو جائے۔ مصطفیٰ کریم کے یاروں کا ذکر ہو رہا ہے، دونوں ہاتھ اٹھا کر چار کا نشان بنا کر بول، حق جاریہ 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 حق جاریہ۔ میرے میٹھے میٹھے اسلامی میں بڑی تعداد ہے، ماشاء اللہ بولو نا سبحان اللہ۔ اپنے ہاتھ اٹھا کر کہنا ہے حق صدق تاجدار حسینی جذبہ ابھارتا ہے علی نام کا نعرہ، ماشاء اللہ۔ اگلا کام سنو اور کیوں نہ چھاؤ، یہ میرے مفتی احمد یار خان نئیمی کا شہر ہے۔ یزیدیوں کو پچھاڑتا ہے علی کے نام کا نعرہ، علی کے نام کا نعرہ، علی مصطفیٰ
سنا دیر مصطفیٰ کی جان سنا نبی بول تمرا مولا علی والا ہاتھ اٹھا کر حیرت مولا مولا زمانے سے ہری والی سلطانی نہیں جاتی کسی بات منافق کی پریشانی نہ ہوتی تو میں کدھر جاتا منافق بھی پریشانی نہیں جاتی علی کے دشمنوں کی عاقبت پہچان لو لوگوں یہ مرتے ہیں تو ان کی شکلیں پہچانی نہیں جاتی حیدر مولا علی مولا خاص طور پر آپ کی ذوق کی نظر کر رہا ہوں بولو سبحان اللہ علی علی والا بول دے سبحان اللہ علی کا عشق مقدر سوار دیتا علی کا پوچھ تو چہرہ بگاڑ دیتا علی کے ذکر کو تو ادنا نہ سمجھ ہے منکر علی وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اٹھار دیتا حیدر مولا بکریوں والی آواز نہیں چاہیے بھائی شیروں والی آواز چاہیے کیوں اس لیے کہ ذکر بھی شیر خدا کا ہو رہا ہے او علی کے شیروں والی آواز نکال کر بولے دو دفعہ یا علی بنجنارا بنجنی زنگنارا محفل کروانے والے آخر تک ٹینشن میں ہوتے اب کیا ہوگا اب یہ ٹینشن فری ہو گئے اس وقت ایسا ہے کہ نہیں ہاں بولو سبحان اللہ اب پورا مجمع ہاتھ اٹھا کر بولے گا ایسے بولنا ہے تیار ہو میری جان ہم ہیں علی والے ہم ہیں الحمدللہ جب
صحابہ سے فیض لے کر ذکر علی کیا جائے تو رونق ہی الگ ہوتی ہے. ہاں پھر دل بھی نورانی نور, چہرے بھی نورانی نور ہوتے ہیں. بولو سبحان اللہ. چار مصرے پڑھو دل کے کانوں سے سننا گجرات والوں. نادے علی جوانی میری زبان, نادے علی جوانی میری زبان, جبریل مسکرانے لگے آسمان پر, نکر کی کیا مجان میرے گھر میں آب اسے, نکر کی کیا مجان میرے گھر میں آب اسے, نام علی جو لکھا ہے میرے مکان پر. میدان میں آ گئے ہو تم کھل کے بات ہو, میں تو علی کے ساتھ ہوں, میں تو علی کے ساتھ ہوں, میں تو علی کے ساتھ ہوں, تم کس کے ساتھ ہو؟ خیر ہو میرے پیر کی ہردم خیر ہوئے پڑھوں گا, اور ایک شعر جن میں پڑھوں گا وہ وردی والے ہیں. سبحان اللہ. تاکہ پتا لگے نا بھائی ہم اہل سنت والے شروع سے پاک فوج کے ساتھ ہے. شروع سے ساتھ تو ہے, جب تک ساتھ رہیں گے. اللہ ہماری پاک فوج کو محب پہ بدل اور محب محب پہ دین رکھے ہمیشہ. بولو سبحان اللہ. تو میں پیش کر رہا ہوں سالار صحابہ وہ پیدل خلیفہ, سرکار کا پیارا صدیق ہمارا, ہر سنت کا نعرہ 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 صدیق. سارے سنی تو کیا باقی دل میں نعرہ لگا رہے ہیں کیا؟ ہمارے یہاں تو نعرہ باہر لگتا ہے, دل میں تو ورد ہوتا ہے پورا مجمع. سوچو تو صحیح, ہم یہاں بیٹھ کر جامع مسجد عیدگاہ میں بیٹھ کر صدیق اکبر کا ذکر کر رہے ہیں, سنہری جالیوں میں میرے آقا کتنے خوش ہو رہے ہیں. اب جو آقا کو راضی کرنا چاہتا ہے ہاتھ اٹھا کر بولے گا صدیق ہمارا, سرکار کا پیارا سنا صدیق ہمارا, دنیا سدا تک تیرا نام رہے گا, دنیا سدا تک تیرا نام رہے گا, صدیق تیرے نام سے اسلام رہے گا, صدیق تیرے نام سے اسلام رہے گا, مصطفیٰ ہم سفر ابو بکر ایسے بولنا ہے. سلامت رہے جبھی آپ لوگ آگے ہیں, انشاءاللہ آپ لوگ ہر میدان میں آگے ہوں گے انشاءاللہ. پیچھے والو تم بھی پیچھے نہیں ہوگے انشاءاللہ, تم بھی آگے ہوگے. ہاں یہ مسجد کے اندر والے سارے آگے ہیں ماشاءاللہ. دعا دیتا ہوں جو دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے پورے بولیم کے ساتھ دو دفعہ بولے ابو بکر ابو بکر
اللہ کرے پیارے ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کو ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جائے. دل سے پیارا پاکستان اور فوجی وردی، دل سے پیارا پاکستان اور فوجی وردی، میری دنیا میں عزت اور پہچان ہے، میری دنیا میں عزت اور پہچان ہے. آپ کو پیارے لگتے ہیں کہ نہیں لگتے صحیح سے بتا دیتا ہوں، جس کو پیارے نہیں لگتے پھر وہ کل سے خود ہی جائے گا سرحدوں پہ سنبھالنے کے لیے، خود ہی جاؤ بھائی. ہاں وہ سنبھالا، وہ سنبھالنے سرحدوں پر پہرا دے رہے ہیں، ہم چین کی نیند سو جاتے ہیں. آپ نے کہنا وہ وردی والے ہاتھ اٹھا کر، جو دل سے پیارے گئے گندی گندی پینے والے ہیں مودی. دھمکیاں کس کو دیتے ہو اے دشمنوں، ہے اگر دم تو پھر سامنے سے لڑو، ہے اگر دم تو پھر سامنے سے لڑو. خاک کرنا تمہیں کوئی مشکل نہیں، پاسبان وطن تو یہ آسان ہے. اب کون بولے گا ہاتھ اٹھا کر، وہ وردی والے جو کھڑے وہ بھی بولیں گے انشاءاللہ. جو دل سے پیارے گئے وہ وردی والے ہیں، جو بدن دیتے ہیں وہ وردی والے ہیں، جو بدن پہ مرتے ہیں وہ وردی والے ہیں، جو دشمن سے لڑتے ہیں وہ وردی والے ہیں. آپ لوگ کیا سمجھ رہے ہو، میں نے ویسے ہی طرح نہ فوجیوں کو پڑھ دیا. اور بھائی طاہر قادری بہت سارے کام سوچ کے کرتا ہے. ہاں ابھی ہماری پاک فوج میں بہت ساری جگہوں پہ لگتا ہے نعرہ تکبیر. اور بھائی اگلا بھی لگا دو نعرہ. ایک منٹ ایک منٹ، میں کہہ رہا ہوں بھائی تم بھی لگاؤ نا اگلا نعرہ. نعرہ تکبیر کے بعد نعرہ رسالت بولو گے تو پاور بڑھے گا نا. نعرہ رسالت کے بعد نعرہ حیدری بولو گے تو اور پاور بڑھے گا نا. تو طاہر قادری نے پاک فوج کی طرف سے تینوں نعرے لگا دی. آپ نے دیکھو گانے والوں کے جو سانگ بھی آتے ہیں نا فوجیوں کو، اس میں ایک نعرہ ہوتا ہے. میں نے کہا نہیں اپنے تین نعرے ہیں، اور الحمدللہ تین نعرے وہ لگا رہا ہے جس کے چار نعرے ہیں. بولو نا سبحان اللہ. تو آئیے میرے گھر میرے پیر دے ہر دم خیر ہوے، میرے پیر دے ہر دم خیر ہوے، میرے پیر دے ہر دم خیر ہوے. بھاوے لگا کرو نسبت کرنی پیاری پیاری، عطاری بڑی پیاری، عطاری بڑی پیاری.
رب سارے ساری دی خیر ہوے، رب سارے ساری دی خیر ہوے، میرے پیر دی ہر دم خیر ہوے، میرے پیر دی ہر دم خیر ہوے۔ بڑا کام آتا ہے خدا کی قسم، طاہر قادری کو جو رنگ ملا ہے نا مرشدی عطار سے ملا، وہ خالی میرے کو نہیں میرے جیسے لاکھوں کروڑوں کو رنگ ملا ہے۔ دعوت اسلامی 200 ممالک میں پہنچ گئی، پیر بڑا کام آتا، میرا پیر تو میرا پیر، جیتے جی بھی کام آتا ہے، نور کی برسات، نور کی برسات، نور کی برسات۔ مرشدی عطار کے خالی تم ہی دیوانے نہیں ہو، جیتے جی بھی پیر کام آتا ہے، اور جب موت کا وقت ہوتا ہے اس وقت بھی مرشد کام آتا ہے۔ اس وقت کلمہ یاد دلا دے مرشد تو بھیڑا پار نہیں ہو جائے گا۔ شاعر کہتے ہیں مدینے جانا ہے، دو نعرے ہم لگاتے ہیں الحمدللہ، حج کا ٹائم ہوتا ہے تو لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک شریک لک لبیک۔ کوئی بعید نہیں ہے، اللہ کے گھر میں بیٹھے ہو، کیا پتا جو یہاں بیٹھ کر لگا ہے اس کو اسی سال وہاں بھی لگانا نصیب ہو جائے۔ لبیک اللہ لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ اور دوسرا نعرہ ہم لگاتے ہیں مدینہ شریف جا کے، سبحان اللہ، اور یہی سے لگاتے ہیں یا رسول اللہ ہم حاضر ہیں۔ اب جو حاضر ہے وہ ہاتھ اٹھا کر بولے لبیک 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 یا رسول اللہ۔
جو شاہ ہوتا وہ شاہ دے. مولا حسین والا ہاتھ اٹھا لے. ایسا بادشاہ حسین ہے, ہاں ایسا بادشاہ حسین ہے, ہاں حسین ہے, ہاں حسین ہے. بولو میرا بادشاہ حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے. ارے جو کوئی, ارے جو کوئی ہم سری, ہم سری یعنی برابر, کسی کی جان جان ہے. بس میرا بادشاہ حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے, میرا بادشاہ حسین ہے. کسی نے پوچھا کون حسین, کون حسین؟ ایک شعر پڑھ رہا ہوں. یہ تو وہ ذکر ہے جو مومن و منافق میں فرق کر دیتا ہے. اب دیکھتے کون بولتا ہے. کسی نے پوچھا کون حسین, ساری چیزیں ملا کے سوچو حسین کتنا حسین ہو. ایسا بادشاہ حسین ہے, ایسا بادشاہ حسین ہے, اے حبیبی یا رسول اللہ, یا نبی سلام علیک, یا رسول سلام علیک, یا حبیب سلام علیک, صلوات اللہ علیک, السلام اے جان عالم, السلام ایمان عالم, شاہی کی سلطان عالم, تم سے ہے سامان عالم, رحمت کی تاج والے, دو جہاں کے راج والے, عرش کی براج والے, آسیوں مصطفیٰ البدا سرور زیبا سلام, اپنے آنکھوں کا تسلی سلام عليك يا رسول الله.
قسمت نصیب اس وقت ہمارے تو سمیو اور سوا سے بھی تمہیں جگنا کے بعد آنا جگنا کے بعد آنا کلمہ طیب پڑھانا مکر شیطان سے بچانا